وجود میں جو خون رہ گیا شبیر کے وجود میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا. ارباب عزا سید الساجدین کا صدقہ دعا فرمائیں. جتنے مریضان ہیں گھروں میں ہیں یا ہسپتالوں میں ہیں, حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں, میرا مالک انہیں ابھی ابھی شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے. 19 جون بامقام حلا کھچیاں میں صبح سے لے کے شام تک مجلس عزا سے پاکستان کے نامور ذاکرین اور علماء کرام خطاب فرمائیں گے. آپ تمام احباب سے شرکت کی استدعا ہے. ہر اہل نظر شرم و حیا دیکھ رہا ہے. قبلہ چار مصرے. بسم اللہ بسم اللہ. شاعری کے حوالے سے بڑا ایک معتبر ترین نام قبلہ استاد اعجاز حسین جھنڈوی صاحب, میں چار مصرے پڑھ کے ان سے دعا لینے چاہ رہا ہوں جی. ہر اہل نظر شرم و حیا دیکھ رہا ہے, سجاد کی آنکھوں سے خدا دیکھ رہا ہے. ہر اہل نظر شرم و حیا دیکھ رہا ہے, سجاد کی آنکھوں سے خدا دیکھ رہا ہے. تھک ہار کے سو جائے کہیں آنکھ نہ دل کی, رستہ تیرا کب تیرے سوا دیکھ رہا ہے. تھک ہار کے سو جائے کہیں آنکھ نہ دل کی, رستہ تیرا کب تیرے سوا دیکھ رہا ہے. جو دیپ جلائے ہیں تیری یاد میں میں نے, خود میرا دیا اس کی ضیا دیکھ رہا ہے. آخری مصرع پڑھ رہا ہوں, جسے لگے کہ ہمارے بیٹے نے, ہمارے بھائی نے, ہمارے عقیدے میں کی ترجمانی کی ہے, وہ ہاتھ اٹھا کے مجھے داد نہ دے, مالک کو سلام کرے. ہر اہل نظر شرم و حیا دیکھ رہا ہے, سجاد کی آنکھوں سے خدا دیکھ رہا ہے. تھک ہار کے سو جائے کہیں آنکھ نہ دل کی, رستہ تیرا کب تیرے سوا دیکھ رہا ہے. جو دیپ جلائے ہیں تیری یاد میں میں نے, خود میرا دیا اس کی ضیا دیکھ رہا ہے. اور ٹل جائے گی مشکل میری یہ میرا یقین ہے, کیوں مشہد سے میرا مولا رضا دیکھ رہا ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. ملتمس ہوں دل کی اتھا گہرائیوں سے نفیس الذاکرین, عمدت الذاکرین, استاد الذاکرین, آبرو قصیدہ جناب ذاکر چودھری اعجاز حسین جھنڈوی صاحب سے کہ وہ زینت ممبر ہوں اور آج کی مجلس عزا سے وہ خطاب فرمائیں. ان کے فوراً بعد ذکر آل اطہار کے لیے تشریف لائیں گے شہباز پاکستان جناب ملک منتظر مہدی صاحب آف لاہور, جو کہ ممبر پر تشریف رکھتے ہیں. انشاءاللہ اپنے وقت میں آپ کی سماعتوں سے ہم کلام ہوں گے. خوشنودی سرکار امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کی بابرکت ذات پہ با آواز بلند صلوات. عظیم عبادت صلوات سارے حضرات بلند آواز میں ہوں. بہت بڑا مجمع درود سارے پڑھو بلند آواز میں. وارثان قرآن فرمے دن درود ایک دعا ہے, اور ایسی دعا کہ جس نو مشرک بھی پڑھے پھر بھی قبول ہوں گی. بلند صلوات سارے حضرات. اللہم صلی علی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضہ الساعۃ وفی کل ساعۃ
وليم وحافظم وقائدم وناصرم ودليلم وآئين حتى تسكنا هو ورزاقا تاوان وتمتع فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد عليه الصلاة والسلام. میرا اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت نو اذن خروج جلدی عطا کر. الہیہ ظہور ہو چکے ہن میرے مولا نے خروج کرنا ہے. کسی بھی دعا تے اگر آمین نہ کھو ناراض نہیں ہونا میری صحت تے کوئی اثر نہیں, لیکن میری منت ہے جس وقت مولا دی تشریف آوری دی دعا منگی جائے ہر بندے دا حق کے کھل کے آمین آکھے. کیوں؟ او ساڈا رائی ہے, اساں اس دی رعیت آں, او مالک ہے, اساں مملوک دے وچ آں, او ساڈا سردار ہے, اساں نوکر آں. اور یاد رکھو اے ہی او امام ہے جس تے نام تے اساں اٹھنا ہے. قرآن آکھ رہے یوم نادو کلا اناسم بے امام ہم, ساڈے عہد دا وقت دا امام ہے. اور قبلہ جیڑا مومن تہداری یہ دل تو دعا منگدا منگدا مولا دی دنیا تو چلا گیا, فرمان ہے جڑے ویلے مولا آسن اس مومن دی قبر تے جا کے حکم دے سن اٹھ میری زیارت کر میں تیرا امام آ گیا. آمین آکھیا کرو, مولا دی دعا آپ ہی منگیا کرو, ہر ویلے منگیا کرو. اٹھ دیا آنکھ کھلے پہلے مولا دا سلام کرو. شالا مولا دی صفے شامل ہو, بانیان دی صحیح و محنت دا مولا انہاں نوں بہترین اجر عطا کرے. آمین آکو ساواں دا اختتام ہووے. آمین او بندہ کہ جڑا اللہ نال مخلص ہے اس دعا تے. میرا اللہ ساواں دا اختتام ہووے تے مولا علی دی ولایت تے ہووے. الہی آمین. مولا میرے برادر معظم رائے حیات پٹواری صاحب نو صحت والی لمبی زندگی عطا کرے, تاکہ ہر دعا قبول ہو جائے. قبولیت واسطے صلوات بلند آواز نال سارے. ماشاءاللہ بہت عزت والے لوگ تشریف فرماؤ, کیا خوبصورت چھلکدا ہویا مہکدا ہویا صحت مند ماحول ہے. اس جاگدے ہوئے روشن ماحول وچ اے تواڈے لباں دے اُتے میں ہن ویکھ رہا تندرست مسکراہٹ ہے, تاکہ قائم رہے. میں چار مصرے بھیج داں اور کوئی زیادہ دیر تک نہیں پڑھنا, لے کے دور تک جانا ہے. ذاکر بزرگو ذاکر بار بار آتا ہے میرے نال, بولو بولو میرے نال. یہ نہیں تسی بولو تے ذاکر وڈا بن دے, ذاکر تے چھوٹا ہوندا ہی نہیں. ذاکر بار بار اس واسطے ادا, بولو میرے نال تواڈے مولا فرمارن بولو تاکہ پہچانے جاؤ. تواڈے مولا فرمارن بولو تاکہ پہچانے جاؤ, اور تواڈی پہچان نام علی ہے. مسلے تے آ کے, یہ ایسا مسلے جتھے خاموش بھی بیٹھو نا عبادت ہوندی ہے, لیکن بولن نال درجہ تے زیادہ. اور بولے ہی پتہ چل دے کہ یہ تائید کر رہے ہیں کہ میں علی والا ہاں, میں حسینی ہاں. آؤ انتہائی توجہ چاہنا, یہ بندہ ہے حقر نماز ولایت ادا کرنے واسطے. ہاتھ بلند کرو, سارے بولو حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. میں صحیفہ اہل بیت نوں تلاوت کرنے واسطے کعبہ حسین و عباس وچ مسلح مودت کے اتنے حاضر ہوں. آپ جی ہیں ایسے لوگوں لو, بسم اللہ تواڑے جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. مجھے دیکھیں سیانی اکھان مینو ویکھن, نظر میرے تھے رہن. آؤ میں توجہ چاہنا, ممبر دی بلندی تو اعجاز جھنڈوی چیلنج کر رہے لوگوں, قرآن پاک ہے قاری حسین کا. توجہ چاہنا, انتہائی توجہ چاہنا. آپ جیو سلامت رہو سدا جیو, تواڈا سایہ قائم. لوگو قرآن پاک ہے قاری حسین کا.
ایک سلوات سارے پڑھو بلند آواز نال مل کے آ جاؤ. اللہ زندگی دراز کرے. میرے مولا دا عزت والا مدہ خان سید زاد ہے. یہ بڑی بات ہے. اب دیکھیں بسم اللہ. اما سارے تیار ہو؟ تیار ہو نا یا علی آکھن واسطے. میں کیا لوگوں کو بلکہ ویکھو اعجاز جھنڈوی دے لفظ. جڑ تو شاخ, شاخ تو گلاب, گلاب تو سرے گلاب. ایک کیسا مہکتا ہویا سفر ہے, کیسا خوشبودار سفر ہے. ہیں اب مجھے دیکھیں سارے بیٹھ کے ان میں مولا دے مہمانوں نے بڑی عزت نال بٹھائے نا. اب دیکھیں میں کہ جڑ تو شاخ, شاخ تو گلاب, گلاب تو سرے گلاب, بلکہ کوہ سارے ولایت دی چوٹی تے جا کے اعجاز جھنڈوی دے لفظ پکار پکار کے آکھنا. لوگو قرآن پاک ہے قاری حسین کا. اللہ اکبر. سلامت رہو, تواڈے ہتھاں دی خیر ہو. لوگو قرآن پاک ہے قاری حسین کا, احسان دین پہ ہے صدا جاری حسین کا. اگر ایسا مجمع تے منتظر جیویں شالا پھر اعجاز جھنڈوی نوں اگلے مصرے بھیجنے چاہی دن. میں کہ لوگو قرآن پاک ہے قاری حسین کا, احسان دین پہ ہے صدا جاری حسین کا. اعجاز تو خدا کے فرشتوں کی بات چھوڑ, کربل میں ہر نبی ہے بھکاری حسین کا. اوئے ہوئے ہوئے سلام ہے ایسے مجمع نوں. نوجوانوں تواڈی خیر ہوئے. ہاتھ بلند کرو حیدری. آپ جی آئے آئے آپ جیو سلامت رہو. دو میں ہاتھ بلند کرو حیدری. آپ جیو جی لکھوار سلامت رہو. آئے آئے جی آپ جیو. میں بسم اللہ کر رہا. لوگوں قرآن پاک ہے قاری حسین کا. ہائے ہائے. احسان دی پہ ہے صدا جاری حسین کا. اعجاز تو خدا کے فرشتوں کی بات چھوڑ, کربل میں ہر نبی ہے بھکاری حسین کا. ہائے سلامت رہو. بسم اللہ. لکھواری لکھواری. اچھا اعجاز تو خدا کے فرشتوں کی بات چھوڑ, کربل میں ہر نبی ہے بھکاری حسین. آئے آئے الہی آمین. آپ جیو دیکھیں کتنا مستند لہجے کلمدہ, بلکہ کتنا حسین پرست لہجے کلم دا, انسانیت پرست لہجے. آؤ ایک قصیدہ پیش کرنا چاہنا. سلوات چھلک دی ہوئی پڑھو سارے. اچھا ٹھیک ہے. ستائی مئی سارے نو یاد کرا جی انشاءاللہ. مولا توانو ہمیشہ آباد رکھے. سجدہ بھی کرو شکر کا جب کھاؤ تبرک. سجدہ بھی کرو شکر کا, سجدہ بھی کرو شکر کا جب کھاؤ تبرک. اللہ نے تجھے حیدر کا نمک خار کیا ہے. بسم اللہ تنویر گل. اچھا اچھا ضرور. اللہ نے تجھے حیدر کا نمک خار کیا ہے. چلو ڈائریکٹ ہی میں قصیدہ پڑھنے لگا. عزیزان دے حکم دی تعمیل کر لگا. پتہ کی یہ بارش کی محتاج نہیں ہے پیاس ہمارے ہونٹوں کی. ہاں ہاں
علی والیاں حسینیاں بارش کی محتاج نہیں ہے پیاس ہمارے ہونٹوں کی چٹانوں کو چیر کے ہم نے اپنی نہر نکالی ہے چٹانوں کو چیر کے ہم نے اپنی نہر نکالی ہے آپ جی ہے سدا جی ہے حسین سردار عزیزان دے حکم دی تعمیل ولید بے شمار نام بے حیاد دربار چین یا انجا کھا کبلا ہر زمانے دے ہر زمانے دا محمد وجود حسین اچ بصورت حسین دربار چین کیوں بلائے یاد ہے یزید دا خط آئے بے شمار یزید دا خط آئے بیعت قبول کر کل سنو چوکھٹ کو ازا خانے کی چوموں کے اسی نے تم لوگوں کو جنت کا زمیندار کیا ہے بس حسینہ کے کیوں بلائی یاد ہے بیعت کر تو یہ مزار ہے بیعت کر جن آخر بیعت کر انج حسین وکھے حسین فرمایا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت ایسے مجمع واسطے ایسا کلام ہوں دے حقیقت ہے اجاز جھنوی دا دماغ خراب نہیں کہ میں اپنا کلام جیڑا دن رات محنت کر دا میں اس مقام تے پڑھ دے ماں جتے کوئی بولے نہ دادی نہ دے وے سمجھے ہی نہ بے وقوف علی نو من نہیں سکدا علی ذہین ذہن دا پیشوائے علی عزتدار لوگان دا امام ہے آؤ میں توجہ چاہنا حسینہ کہا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا ان اتھو حسین دا خطاب شروع ہوئے کلم دی نوک زبان جس تو ولائی لفظ پرواز کر رہے ہیں لو جی ویکھنے انتہائی توجہ چاہنا میں مولا دے علماء دے درمیان اور مولا دے رو برو کھڑا ہو کے گل کر رہے ہیں ایک سیدھا ہوئے جیویں جیویں پتہ نہیں میں کتنے سجدے کیتے نا علم دے تھلے جا کے حسین ویکھیا تے حسین گل کیڑی آدن ہاں میں حقیقت وانا من ال آجو آجو بسم اللہ مولا دی عزت والے مدہ خان آ رہے ہیں احترام ضروری ہے آجو آجو بسم اللہ آجو ماشاءاللہ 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 لو جی ہن پڑھئے ہن پڑھئے انتہائی توجہ چاہنا میں حقیقت وانا من ال میں حقیقت وانا من ال میں حقیقت وانا من ال وہ پلی بلند کرو حیدری بولو لبیک یا حسین لبیک
سارے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہائے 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 اللہ تو نوستہ رکھے آپ جیو گل کیڑی یاد سلام ہے اللہ اکبر قبلہ میں توجہ چاہنا وہ خدا کے ہر قانون کی تردید ہے میں سر جاؤ میں حسین ہوں وہ خدا کے ہر قانون کی تردید ہے انج حسین ویکھے حسین کائنات دیاں چل دیاں ہویاں نبضاں تے ہاتھ رکھ لیا ہے حسین دا مصطفیٰ چہرہ مرتضیٰ بنے ہیں مصطفیٰ لہجہ مرتضیٰ ہویا ہے انج حسین ویکھ کے گل کر یاد اس کی سارے بولو ہاتھ بلند کرو حیدری سبحان اللہ کریم عباس داد دو داد سبحان اللہ اب آگ رہا ہو بسم اللہ حاج صاحب انتہائی توجہ چاہنا انج حسین دیاں پاک اکھاں حسین ویکھے اللہ اکبر سلامت ہو بس اچھا دوبارہ آباد رہے ہو آواز آ رہی ہے نا اچھا بلند کر کے نعرے دی صدا دیو نعرے آباد رہے ہو لو جی شیر بکھ جی میں پڑھے لگا بسم اللہ میں پڑھنا چاہنا توجہ آئینہ آئینہ جب اٹھایا کرو آئینہ جب اٹھایا کرو پہلے دیکھا کرو پھر دکھایا کرو
انج حسین ویکھے تے گل کیڑی آ دل اس کی سارے بولو کہتا ہے بیعت کے لیے وہ یزید ہے میں حسین ہوں سلام کر رہے ایسی سماعت نو میں جناب دی سماعت دا شکر گزار ہوں اسی طرح کلام دی حفاظت کرنی چاہیے تہذیبی اور اخلاقی فرض ہے کلام دا احترام تیرے مرشد مجھے دیکھو تیرے مرشد حسین میرے سردار حسین انسانیت دے محسن حسین ہر غیرت مند دے سردار حسین انج ویکھیا حسین فرمایا میں اس دی بیعت کیویں کرا گھٹی اسے ہے شراب سے مجھ کو نبی ہائے ہائے اچھا توجہ چانا مولا صحت دیں گے سارے دعا کرو مولا اس کو صحت دے دے لمبی زندگی دے دے چلو میرے مولا عباس دے نو کرو علم تھلے جایا کرو کربلا سمجھ کے میں قبلہ میں ہر شام کوئی شام قضا نہیں میں ہر شام باوضو ہو کے علم نو کربلا سمجھ کے علم دے تھلے جانا لو جی میں شیر پڑھنے لگا اور چراغ کدی بھی کوئی چراغ قضا نہیں میں کربلا مولا عباس مولا دی قبر تے جا کے چراغ جلائیں اثر کیا ہے انج ولید ویکھیا کمب دے ہتھاں دے نال انج لرزان دی ہوئی زبان نال مولا ویکھو نا اس دی بہت بڑی شاہی ہے فوجاں بہت زیادہ طاقت جدا آکھے فوجاں طاقت میرا مشورہ ہے انج حسین دا ہاتھ اٹھے آئے اس دی زبان نو تالا لگ گئے تے حسین گل کے لیا دل بابو
ایک قصیدہ ہور پڑھیے قبلا. ہاں میں وہ بھی پڑھنے لازمی پڑھنے. اچھا پڑھ دیو پڑھ دیو, ہاتھ نہیں جوڑنے. چلو میں شعر دوبارہ پڑھ دینا. اللہ تعالیٰ وسط رکھے جی. میں بالکل پڑھ داں. دیکھو احساسات نو شاعری بنانا اور لفظاں نو تصویراں بنانا ہے میرا کم ہے. پتہ کی ہے, سوال میں نہیں رہے, سوال میں نہیں رہے, جواب سے نکل گئے وہ جو عظیم لوگ تھے, کتاب سے نکل گئے. عبداللہ علی جیندر ہے. لو جی ڈائریکٹ قصیدہ شابان گزارے تساں عزیزان, بار بار حکم کیتا اس قصیدے دا دو شعر انتہائی توجہ چانا. ہاں ایک تین نو آئے ایک چار نو آئے شابان حسین عباس دا ہے. ادب ویکھنے کلام ویکھنے انتہائی توجہ چانا. ہاں ایک تین نو آئے ایک چار نو آئے شابان حسین عباس دہے. ایک تین نو آئے ایک چار نو آئے شابان حسین عباس دہے. میں دعا کر رہا مولا تون بار بار کربلا بلاوے, ایسے ذہنا واسطے ایسے لوگوں واسطے ایسا کلام میں نہ پڑھا جاندیا میرا ضمیر میرے نال جھگڑا کرے سی کہ انہاں دی امانت نال لے کے آ گیا میں کیوں رکھا, میں دے رہا, میں خائن نہیں بننا چاہتا. آؤ میری داد امانت ہے, وہ دے رہے ہو, میں تہاڈی امانت دے رہا ہوں. مولا تانوں کربلا مولا بلاوے, میں اکھاں دے نال آپ اپنی اکھاں نال تاریخ پڑھیے روایت پڑھیے, جڑے ویلے زوار حسین دا کربلا آ جاوے او داخل ہوں دے خدا فرشتیاں نو حکم دین دے حد کر بلدی جد آوے زائر سجدے وچ جاوے. حد کر بلدی جد آوے زائر سجدے وچ جاوے. خالق اکبر فرماوے ایک ناگز آدے لے آؤ مہمان حسین عباس دا. تو ذرا بسم اللہ سبحان اللہ بسم اللہ اللہ زندگی دراز کرے سدا جی. انتہائی توجہ چاہنا تو آزرا زبان پہ یہی سدا علی علی
علی جنگل دے وچ آ رہے ہیں دوپہر دا ٹائم گرمی دا دور سلم جی کرا اچھا لو بسم اللہ کرا لو جی مزہ لینا میرے کلام دا علی جنگل دے وچ آ رہے ہیں دوپہر دا ٹائم گرمی دا دور سلمان نال 90 درجے دی ڈگری تے سورج کھلے سر تے علی قدم چیندن صحرا علی دے قدم چم دے یکدم علی دے قدم رکن کیوں سفید پر والا پرندہ جڑا سایہ بنائیاں دے علی رک گئے علی دے قدم کیا کائنات دیاں نبضاں رک گئیاں انج علی ویکھیا ہاتھ فدایا پرندہ کے ہاتھ تے بیٹھے علی فرما پرندہ جنگل بیابان ہے کیا کھا دیں کیا پی دیں دل کی میں لگ دئی کیا کھا دیں کیا پی دیں دل کی میں لگ دئی ہتھیلی تے بیٹھو یا ملنگ پرندہ فرت مودت و ولایت وچ بے قرار ہو کے پر ہلا ہلا کے پر ہلا ہلا کے پر ہلا ہلا کے آواز دے کیا دے جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی بسم اللہ سلامت رہو شالا جین رہو ہاتھ بلند کرو حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ طیب آ رہے ہیں کیا کہنے تمہاری زندگی ہو کیا کھانا ہے اچھا جی کیا کھانا ہے کیا پیندے ہیں دل کیویں لگ دئی اج میرے مولا دو ویکھ کے گل کڑی یاد ہے جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگے ہے گزر رہے یوں ہی مزے کی زندگی جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگے ہے گزر رہے یوں ہی کیا کھاندے ہیں کیا پیندے ہیں پیاس میں میں تین بار پر ہوں مارتا تیرے منکروں پہ لانتے ہوں بھیجتا بولو بولو علی لال کل سبحان اللہ کیا کھاندے کیا پیندے دل کیویں لگدا ہے گل کڑی یاد ہے جنگلوں میں تیرے نام سے دل لگے علی علی مصطفیٰ اللہ تو انہوں وستہ رکھے مولا تو انہوں ہمیشہ آباد رکھے اچھا ہو یا علی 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 یا علی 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 یا علی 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 یا علی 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 یا نارا مارے علی دا
اعلان کرو بولو سارے کرانگا نہیں ہونے نہیں اجے دل میں ایک لمس کیوں تشریف رکھیں اپنی اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں جی صفیزا ہے ذکر مظلوم ہے تھوڑا سا آپ لسن کریں اپنی اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں دل میں گر ابلیس کی مورت ہی نہ پڑتی دل میں گر ابلیس کی مورت ہی نہ پڑتی ذہنوں میں مودت کی قدورت ہی نہ پڑتی یار ابھی نہیں کرنا لکھے کرتا ہوں جی دل میں گر ابلیس کی مورت ہی نہ پڑتی ذہنوں میں مودت کی قدورت ہی نہ پڑتی کرتے سبھی انسان اگر پیار علی سے دوزخ کو بنانے کی ضرورت ہی نہ پڑتی ابلا تخیر ملتمس ہوں دل کی اتھاک گہرائیوں سے چچو لے کے کرانگے لے کے بلا تخیر ملتمس ہوں دل کی اتھا گہرائیوں سے آبروئے قصیدہ شہباز پاکستان جناب ملک منتظر مہدی صاحب آف لاہور سے کہ وہ زینت ممبر ہوں اور آج کی مجلس عزا سے وہ خطاب فرمائیں ان کے فوراً بعد ذکر آل اطہار کے لیے تشریف لائیں گے جناب ذاکر عمران عباس قمی صاحب اور ان کے بعد ذاکر حبیب رضا